अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका अपने चैनल पर। ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें कीमती समय निकाल कर ज़रूर सुने। मुफ्त में सिर्फ माँ बाप का प्यार मिलता है, उसके बाद दुनिया के हर रिश्ते के लिए कुछ ना कुछ चुकाना पड़ता है। बाप खुद कितना भी कमज़ोर क्यों ना हो, मगर अपनी औलाद को मजबूत बनाने की हिम्मत रखता है। माँ बाप अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर काबिल बनाते हैं, मगर बेटा इतना काबिल बन जाता है कि उसके लिए माँ बाप ही काबिल नहीं रहते हैं। जब माँ छोड़ जाती है तो कोई दुआ देने वाला नहीं होता, और जब बाप छोड़ जाता है तो कोई हौसला देने वाला नहीं होता। माँ बाप की एक दुआ ज़िंदगी बना देगी। खुद रोएगी मगर आपको हंसा देगी। कभी भूलकर भी माँ बाप को मत रुलाना, वरना एक बूंद भी आपकी नेकियां मिटा देगी। कहता है पहला प्यार भुलाया नहीं जाता, फिर पता नहीं लोग क्यों माँ बाप को भूल जाते हैं। इज़्ज़त भी मिलेगी तुम्हें और दौलत भी मिलेगी तुम्हें। खिदमत करो माँ बाप के तो जन्नत भी मिलेगी तुम्हें। अपने माँ बाप को कभी मत रुलाओ, उसके ख्वाबों को कभी मत सुलाओ। जितना तुम अपने माँ बाप को खुश रखोगे, उतना ही रब आपसे खुश रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपने माँ बाप को दिया करो, क्योंकि सबसे कीमती वक्त उन्होंने आपको दिया होता है। शौक़ तो माँ बाप के पैसों से पूरे होते हैं, अपने पैसों से तो सिर्फ ज़रूरतें पूरी होती हैं। एक रोटी के 4 टुकड़े हों और खाने वाले 5 हो, तब मुझे भूख नहीं है ऐसा कहने वाली सिर्फ माँ होती है। हर बात को तुम भूलो, लेकिन माँ बाप को मत भूलना। एहसान इनके लाखों हैं, इस बात को मत भूलना। अपनी ज़ुबान की ताकत उन माँ बाप पर कभी मत आजमाओ जिन्होंने तुम्हें बोलना सिखाया है। मुझे मेरे माँ बाप के एक ही बात सिखाई है कि बेटा, कोई हाथ से छीन के ले जा सकता है, लेकिन नसीब से नहीं। बचपन में लगी चोट और माँ की हल्की हल्की भूख और ये कहना कि अब सब ठीक हो जाएगा, वाकई अब तक कोई मरहम वैसा बना ही नहीं। उस माँ बाप के सामने कभी अकड़ कर मत चलना जिसने तुम्हें हाथ पकड़कर चलना सिखाया है। बस इतनी सी दुआ है रब से, जिन तुम लम्हों में मेरे माँ बाप मुस्कुरा रहे हों, उन लम्हों को कभी ख़त्म ना करना। या अल्लाह, मेरी ज़िंदगी की सबसे कीमती चीज़ मेरे माँ बाप हैं, उनको कभी मुझसे जुदा ना करना। माँ बाप ज़िंदगी के वो सितारे हैं जिनकी दुआ की रोशनी के आगे कोई दुख नहीं टिक पाता। दुनिया में केवल बाप ही एक ऐसा इंसान है जो चाहता है कि मेरे बच्चे मुझसे ज़्यादा कामयाब हों। माँ की खिदमत से जन्नत तो मिल सकती है, मगर जन्नत का दरवाज़ा उस वक्त खुलता है जब बाप की इज़्ज़त की जाए। अल्लाह का अर्श थरथराने लगता है जब कोई माँ को सताने लगता है। बस इतना अमीर रख या रब कि माँ बाप की ख्वाहिशें पूरी कर सकूं। हर बेटी का बाप बादशाह नहीं होता, पर हर बेटी अपने बाप के लिए शहज़ादी ज़रूर होती है। वालिदैन और दरख्त दोनों बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन उनकी छाँव हमेशा घनी रहती है। माँ बाप की नाफरमानी मौत से पहले मौत का ऐलान है। ज़िंदगी में सांस रोकने से इतनी तकलीफ़ नहीं होती जितनी तकलीफ़ ज़िंदगी में बाप को मारने से होती है। माँ बाप दुनिया की हर ठोकर बर्दाश्त कर सकते हैं, सिवाय औलाद के हाथों लगी ठोकर को वह कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। माँ बाप का दिल जीत लो, कामयाब हो जाओगे, वरना सारी दुनिया जीत कर भी हार जाओगे। ज़िंदगी में बस इतनी सी दुआ मांग लेना कि कोई घर माँ के बग़ैर ना हो और कोई माँ घर के बग़ैर ना हो। जैसे जैसे उम्र गुज़रती है, एहसास होने लगता है कि वालिदैन हर चीज़ के बारे में सही कहते थे। कितने बेवकूफ़ होते हैं वह लोग जो अपने वालिदैन की खिदमत करके दुआ नहीं लेते और दूसरों से कहते हैं मेरे लिए दुआ करना। अपने माँ बाप का हाथ पकड़ कर रखें, किसी के पैर पकड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माँ का हक़ अदा करते रहो। कसम है अल्लाह की, अगर तुम अपना गोश्त काट कर उसे दे डालो जब भी उसका 1/4 हक़ अदा न होगा। माँ सबकी जगह ले सकती है, लेकिन माँ की जगह कोई नहीं ले सकता। कभी रिस्क में तंगी हो तो गौर कर लिया करो कि कहीं माँ बाप के लिए दुआ करना तो नहीं छोड़ दिया। रब से और माँ बाप से दूर होकर इंसान हमेशा परेशान ही रहता है। वक्त ने मुझे बहुत अच्छी तरह समझाया है कि सिवाय माँ बाप के कोई भी मैं मुखलिस नहीं।
کبھی ماں باپ یاد آئیں تو بہن بھائی مل کر بیٹھا کرو، کسی کے چہرے پر ماں مسکراتی نظر آئے گی تو کسی کے لہجے میں باپ۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی دعاؤں میں اللہ کی رحمت برستی ہے۔ ماں بے شک زیادہ پڑھی لکھی نہ ہو، پر دنیا میں ہم ہر ضرورت بات ہر ماں سے ہی سیکھتے ہیں۔ دعائیں بھی راستے میں ٹھہر جاتی ہیں، دل دکھا کر ماں باپ کا اللہ سے بھی امید رکھنا۔ یاد رکھو، دنیا میں ہمیشہ رہنے والا رشتہ اگر کوئی ہے تو وہ ہے ماں، جو تکلیف برداشت کرتی ہے مگر اولاد کو سکھ پہنچاتی ہے۔ اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کریں، انہیں پیار کریں اور ان کے ساتھ وقت گزاریں، ورنہ تمہیں ایک دن احساس ہوگا کہ جب ان کی کرسی تو ہوگی لیکن وہ خود نہیں ہوں گے۔ سب سے برا وقت وہ ہے جب تمہارے غصے کے خوف سے تمہارے ماں باپ اپنی ضرورت اور نصیحت بیان کرنا چھوڑ دیں۔ تمہیں والدین تمہارے بچپن سے شہزادوں کی طرح پالتے ہیں، لہٰذا تمہارا فرض بنتا ہے کہ تمہیں بڑھاپے میں ان کا بادشاہ کی طرح ہی رکھنا ہے دھیان۔ والدین جنت کے دروازے ہیں، بند ہونے سے پہلے جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہو اٹھا لو۔ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اپنے ماں باپ کو مت جھڑکو، کیونکہ تمہیں جوان تمہارے ماں باپ نے کیا ہے، لوگوں نے نہیں۔ کبھی وقت ملے تو اپنے والدین کے چہرے کی طرف دیکھنا، آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کو مستقبل بناتے بناتے وہ خود کتنے ٹوٹ چکے ہیں۔ ماں باپ کے ساتھ تمہارا سلوک ایسا کہانی ہے جو لکھتے تم ہو لیکن تمہاری اولاد تمہیں پڑھ کر سناتی ہے۔ اپنے ماں باپ سے محبت کریں۔ ہم جوان ہونے میں اتنے مصروف ہوتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ بوڑھے ہو رہے ہیں۔ باپ کا ہاتھ کندھوں پر ہو تو انسان دنیا کا طاقتور ترین انسان ہوتا ہے۔ ماں روٹی اور کھانا کھلاتی ہے جبکہ باپ روٹی اور کھانے کی قیمت کا احساس دلاتا ہے۔ افسر اولاد والدین کا عمل بچوں کے لیے تعلیم و تربیت بن جاتی ہے۔ اپنے بچوں کی اچھی تربیت کے لیے اپنے اعمال اچھے کر لیں۔ جب انسان اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے، اس کے رزق میں رک جاتا ہے۔ والدین وہ درخت ہیں جو پھل دے یا نہ دے لیکن سایہ ضرور دیتے ہیں۔ زندگی میں رونق ماں باپ سے ہوتی ہے، ان کے جانے کے بعد چاہے جتنی بھی آسائش ہو، چہرے پر یتیمی آ جاتی ہے۔ دنیا میں سب سے مشکل وقت جب اپنے ماں باپ کو تکلیف میں دیکھتی ہوں اور آپ کے پاس ان کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے دعا کے سوا کوئی حل نہیں ہوتا۔ سورج اور باپ کی گرمی برداشت کرنا سیکھو، کیونکہ جب یہ ڈوب جاتے ہیں تو ہر طرح اندھیرا ہو جاتا ہے۔ والدین سے محبت کرو کیونکہ ماں باپ دوبارہ نہیں ملتے۔ جیسے جیسے عمر گزرتی ہے احساس ہونے لگتا ہے کہ والدین ہر چیز کے بارے میں صحیح کہتے تھے۔ باپ ایک ایسا کریڈٹ کارڈ ہے جس کے پاس بیلنس نہ ہوتے ہوئے بھی ہمارے خواب پورے ہوتے ہیں۔ ماں کی آنکھوں سے ہمیشہ محبت ٹپکتی ہے جبکہ باپ آنکھوں سے عزت کیے بغیر محبت کرتا ہے۔ قدر کیجیے ان ہاتھوں کی جن ہاتھوں نے ہماری بنیادیں مضبوط کرتے کرتے اپنے ہاتھوں کی انگلیاں اور تسبیح پکڑ لی ہے۔ قدر کیجیے اپنے والدین کی۔ والدین کی روک ٹوک بھی ایک نیم ہے، ورنہ اولاد جگہ جگہ ذلیل اور رسوا ہوتی نظر آتی ہے۔ والدین کبھی غلط نہیں ہوتے، اگر ان سے غلط فیصلے بھی ہو جائیں تو ان کی نیت صاف ہوتی ہے اور انہی کی دعاؤں سے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ بازار سے سب مل جاتا ہے لیکن ماں جیسی جنت اور باپ جیسا سایہ کبھی نہیں ملتا۔ ماں کبھی اولاد کا دکھ نہیں سہ سکتی، اس بات سے ہمیشہ ڈرو کہ ماں نفرت یا بہوؤں کے لیے ہاتھ نہ اٹھاؤ۔ ماں کے بغیر سکھ کی دکھ کے بغیر برابر ہوتا ہے۔ ماں کے بعد پیار کرنے والی کوئی ہستی نہیں۔ ماں نہ ہوتی تو یہ ذہن آباد نہ ہوتا۔ ماں وہ رشتہ ہے جو تمام رشتوں میں افضل ہے۔ ماں کے قدموں کے تلے جنت ہوتی ہے۔ ماں باپ کے چہرے کو ایک بار نظر شفقت کے دیکھنے سے حج مقبول کا ثواب ملتا ہے۔ ماں باپ کی رضا اللہ کی رضا اور ماں باپ کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی ہوتی ہے۔ گھر میں ماں باپ کی آوازیں اللہ کی بڑی نعمتیں ہیں، ورنہ نہ تو کتنے گھرانوں میں یہ نعمتوں سے محروم ہیں۔
ماں باپ کی دنیا میں سب سے بڑی نعمت ہے۔ ماں نہ ہو تو دل کو دلاسا دینے والا کوئی نہیں ہوتا، اور باپ نہ ہو تو زندگی کی دوڑ میں آپ کو اچھا مشورہ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ ایک دن میں نے اپنی ماں سے پوچھا، جن کی ماں نہیں ہوتی ان کے لیے کون دعا کرتا ہے؟ وہ بولی، دریا سوکھ بھی جائے تو ریت سے نمی آ جاتی ہے۔ باپ کی آنکھوں سے گرنے والا آنسو آپ کو تمام عمر رلا سکتا ہے، اس لیے احتیاط کیجیے۔ دنیا میں سب سے کمزور عورت ماں ہوتی ہے۔ آپ کو کبھی خبر نہیں ہوگی جب وہ دکھ میں ہوتی ہے، کیونکہ وہ آپ کو اپنے دکھ نہیں بتاتی، کیونکہ وہ احساس بہت پیار کرتی ہے آپ سے۔ میرے رب نے ماں کو ایسا مرتبہ دیا ہے، محبت سے ماں کا دیکھنا بھی عبادت بنا دیا ہے۔ یہ جو مائیں ہوتی ہیں زندگی ہوتی ہیں، جب دور چلی جاتی ہیں بہت یاد آتی ہیں۔ ہر کامیاب شخص کے پیچھے ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہیں۔ جو باپ کی قدر کرتے ہیں وہ کبھی غریب نہیں ہوتے، اور جو ماں کی قدر کرتے ہیں وہ کبھی بدنصیب نہیں ہوتے۔ ایسی ہستی جو اپنی لیے دعا کرنا بھول سکتی ہے پر اپنی اولاد کے لیے دعا کرنا نہیں بھولتی، وہ ماں ہوتی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ تھیں کچھ گیان کی باتیں۔ آپ کو کیسی لگی؟ امید ہے کہ یہ نصیحتیں آپ کے لیے اپیوگی ثابت ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ سے اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ ملیں گے بہت جلد اسی طرح کی کسی ویڈیو میں۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔